نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع كتاب الصلاة باب نمبر 1 حديث نمبر 229 حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے جب نماز فرض کی یہ کب فرضیت ہے باب وہی ہمارا جاری ہے شب معراج کے موقع پر 50 نمازوں کا فرض کرنا اور ان کو گھٹا کر 5 بنا کر یہ فرما دیا جانا کہ یہ 5 ہی تمہارے 50 کے برابر ہیں تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ جب نماز فرض کی گئی اور یہ کب ہے معراج کے موقع پر مکی دور میں ہجرت سے 1 سال پہلے تو حضر اور سفر یعنی امن کی حالت میں اپنی جگہ پہ قیام کی حالت میں اور سفر میں ہر نماز کی 2-2 رکعتیں فرض کی گئی تھیں یہ ابتدائی طور پر مکی دور میں معراج کے موقع پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے پتہ چل رہا ہے کہ ابتدائی فرضیت 2 رکعتیں تھیں پھر نماز سفر اپنی اصلی حالت میں قائم رکھی گئی اور حضر کی نماز میں اضافہ کیا گیا گویا اس حدیث سے ہمیں بنیادی طور پر یہ حدیث مدینہ کی دور کی ہے کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بات کی فرضیت کا حکم بھی بتا رہی ہیں اور واضح طور پر کیا حقیقت پتہ چل رہی ہے کہ ابتدا میں شب معراج کے موقع پر مکی دور میں ہجرت سے 1 سال پہلے جب نمازیں فرض ہوئیں تو ابتدا میں صرف 2 رکعتیں تھیں اور یہ 2 رکعتیں سفر اور حضر دونوں کے لیے تھیں آپ دیکھیں کہ یہ بہت سے دین کے احکامات اور اکثر ہی دین کی عبادات میں خاص طور پر یہ طریقہ ہے کہ ابتدائی طور پر اس کے طریقے ہلکے آسان اور سہل اور پھر آہستہ آہستہ ان کو بڑھا کے ان کی اصل شکل میں لایا گیا مثلا ہم دیکھیں اور یہ سارے کے سارے مکی دور میں بھی معاملات موجود ہیں مثلا اگر ہم دیکھیں تو روزوں کے بارے میں پہلا حکم یہ آیا کہ رمضان کے مہینے کے روزیں رکھنا چاہتے ہو تو رکھ لو چھوڑنا چاہتے ہو تو چھوڑ دو اور اگر تم اس کے بدلے فدیہ دے دو مالدار اور صاحب استطاعت تو فدیہ دینا چاہتے ہو تو دے دو اور اگر معاملات کر لو کہ روزہ رکھ بھی لو اور فدیہ بھی دے دو دونوں تمہارے لیے بہتر ہیں بہرحال آپشن دی گئی اس کے بعد اگلی آیت میں کچھ دیر کے بعد اگلا حکم شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن فمن کان شہد منکم الشہر فلیصم اب یہ کہ روزہ کیٹیگوریکلی رکھو گے پھر کچھ حالتوں میں لچک اور چھوٹ چھوڑ دی گئے اسی طرح اور بھی احکامات میں تدریج کا معاملہ سود میں شراب میں جوئے میں بہت سی چیزوں میں تدریج کے معاملات سے احکامات نازل ہوئے تو نماز کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہے ابتدائی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ 2 نمازیں نبوت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت سے نوازے جانے آپ کی بعثت کے بعد کیا تھا 2 نمازیں مکی دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور آپ کے صحابہ اکرام بھی اکیلے بھی اور آپ کی میت میں یہ 2 نمازیں ایک دن کی اور ایک رات کی ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اس کے بعد شب معراج میں ان 2 کی بجائے 5 گانہ نماز فرض کر دی گئی یہ 5 وقت کی نماز جب شب معراج میں ہجرت سے 1 سال پہلے فرض کی گئی تو اس میں ابتدائی دور میں رکعتیں 2-2 رکھی گئیں سفر میں بھی 2 تھیں اور حضر میں بھی 2 تھیں یہ ابتدائی رکعتیں 2 تھیں اس کے بعد جب ہجرت ہو گئی کیونکہ ویسے بھی آپ کو پتہ نا کہ آپ دیکھیں کہ مکی دور میں مسلمان جو ہیں وہ دشمنوں کے نرغے کے اندر ہیں یہ لوگ تو چھپ چھپا کے نمازیں پڑھتے تھے کہیں دور جا کے پہاڑوں کے پیچھے کہیں وادیوں میں جا کے نمازیں پڑھتے تھے اور یہ نمازیں پڑھتے ہوئے مارے پیٹے جاتے تھے یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرم کے صحن میں نماز پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر وہ گندگی اور نجاست جو ہے وہ ڈال دی تھی
تو ان کے لیے نماز پڑھنا ذرا مشکل تھا اور بہت بڑی آزمائش تھی تو لہٰذا پہلے صرف دو نمازیں پھر جب مسلمانوں کی نفری ذرا مضبوط ہو گئی ایمان ذرا مضبوط ہو گئے تو پانچ نمازیں لیکن رکعتیں صرف دو ہی رکھی گئیں ہجرت کے بعد مدینہ میں جب باقاعدہ ایک اسلامی ریاست ایک اسلامی ماحول ایک مسلمانوں کا معاشرہ وضع ہو گیا اور وہاں پہ مسلمانوں کو نماز کی ادائیگی میں کوئی خوف کوئی خطرہ کوئی روک کوئی ٹوک کوئی کسی قسم کا معاملہ نہیں تھا بلکہ اب جو نماز نہیں پڑھتا تھا اس کے لیے مسئلہ مشکل تھا کہ منافق جو ہے ہم نے کل کے سبق میں پڑھا وہ سستی سے مسجد کی طرف آتے تھے تو اب اس ماحول کے اندر اسلامی ریاست کے قیام کے بعد حدر کی نماز کو دو رکعتوں سے بڑھا کر چار رکعتوں کی طرف منتقل کر دیا گیا کیونکہ اب نمازوں کی ادائیگی آسان ہو گئی لیکن یہ سب کے سب نماز کی رکعتوں کو فرض رکعتوں کو چار نہیں بنایا گیا تھا بوجہ فجر کی نماز کی رکعتیں دو ہی چھوڑی گئی تھیں سفر میں حدر میں فرض رکعتیں فجر کی اب ہی بھی دو چھوڑی گئی تھیں اور اکثر حدیث کی شرح کی کتابوں میں یہ بات واضح طور پر آتی ہے کہ فجر کی رکعتیں دو فرض کی رکعتیں دو ہی چھوڑی گئی تھیں اس وجہ سے کہ فجر کی تلاوت طویل ہوتی ہے فجر کی نماز کی تلاوت کا طویل ہونا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اس لیے اس کی دو رکعتیں ہی چھوڑ دی گئیں مغرب کی نماز کی رکعتوں کو بھی چار نہیں کیا گیا اس کی رکعتوں کو بھی تین ہی چھوڑا گیا باقی تمام نمازوں کی رکعتوں کو دو سے بڑھا کر چار کر دیا گیا ظہر کی عصر کی عشاء کی لیکن مغرب کی رکعتوں کو بھی تین ہی چھوڑا گیا اس کی وجہ کیا ہے کہ شرح بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ یہ مغرب کے تین فرض یہ دن کی وتر نماز ہے یہ دن کی وتر نماز ہے عشاء کے وتر رات کی وتر نماز ہے اور مغرب کے تین فرض دن کی وتر نماز ہے گویا صبح اور شام میں وتر نماز کی رکعتیں فرائض میں بہرکیف موجود ہیں اب باقی ساری کی ساری نمازیں فرض نمازیں جو ہیں ان کی تعداد حضر میں کتنی کر دی گئی سفر اور حضر میں چار کر دی گئی اس کے بعد سورہ النساء کی وہ آیت اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ تم پر کوئی گناہ نہیں ان تقصروا من الصلاۃ اگر تم نماز میں کمی کر لو تو نماز قصر کا حکم آیا اور سفر کی رکعتوں کو پھر گھٹا کر آدھا کر دیا گیا علاوہ ازیں فجر کے اور مغرب کے کیونکہ ان حدیث کے احکامات اور نزول کے احکامات کا اطلاق فجر اور مغرب کی نمازوں پر نہیں ہوتا اور قصر کی نمازوں کو کم کر دیا گیا اور حدر کی نمازوں کو جاری رکھا گیا تو یہ بنیادی طور پر نمازوں کے حوالے سے معاملہ تھا ایک بات تو واضح طور پر پتہ چل جاتی ہے کہ حدر میں نماز پوری ہے رکعتوں کی تعداد زیادہ ہے قصر میں کمی فرض رکعتوں میں ہے دوسری بات یہ پتہ چلتی ہے کہ قصر وہ جو ہم نماز قصر کے احکامات پہ انشاءاللہ آگے بھی پڑھیں گے ہم نے سورہ نساء میں بھی پڑھے دوسری بات نماز قصر کے حوالے سے واضح طور پر پتہ چلتی ہے کہ مغرب اور فجر کی فرض رکعتوں کے اندر قصر نہیں ہے اور تیسری بات جو پتہ چلتی ہے کہ سفر کے اندر قصر کا جواز واضح طور پر موجود ہے اب ان دونوں حوالوں آیت سورہ نساء کی آیت کا نزول اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے یہ صحیح حدیث کے حوالے سے ایک رائے کے اندر فرق آئمہ اکرام کے حوالے سے قصر نماز کے واجب یا مستحب ہونے کے حوالے سے موجود ہے امام ابو حنیفہ حضرت عائشہ کی اس حدیث کے حوالے سے کہ ابتدا میں سفر اور حضر کی دو رکعتیں فرض کی گئیں بعد میں حضر کو چار اور سفر کو دو ہی رہنے دیا گیا اس سے جواز پکڑ کر یہ حوالہ قائم کرتے ہیں کہ چونکہ سفر کی رکعتیں دو ہی ہر موقع پر فرض کی گئیں تھی تو قصر واجب ہے امام ابو حنیفہ کے نزدیک اس ہی حدیث کے حوالے سے یہ جواب موجود ہے کہ قصر واجب ہے چونکہ فرضیت میں اس نماز کو دو ہی رکعتوں کی شکل میں
فرض کیا گیا تھا تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک قصر کرنا واجب ہے. لیکن باقی تین ائمہ اکرام اس فرضیت کو اس انداز میں نہیں, ترتیب ذرا فرق انداز میں لیتے ہیں. باقی ائمہ کے نزدیک پہلے دو رکعتیں فرض کی گئیں, پھر ان کو بڑھا کے چار کیا گیا, اور پھر سورہ نساء کے احکامات کے آنے کے بعد سفر کو آدھا کیا گیا. تو لہٰذا سفر کی نماز کی فرضیت وحی کے ذریعے ثابت نہیں ہے, سورہ نساء کی لچک میں موجود ہے. لہٰذا ان تین ائمہ کے نزدیک قصر نماز مستحب ہے. یہ ہلکا سا تفریق اور اختلاف رائے میں پھر دور آ رہی ہوں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک قصر واجب ہے اور باقی تین ائمہ کے نزدیک اس نزول کے حوالے سے اور ترتیب اور تدریج نزول کے حوالے سے باقی تین ائمہ اکرام کے نزدیک قصر نماز مستحب ہے. باب نمبر دو, باب نماز کے لیے لباس کی فرضیت, یعنی نماز کے لیے لباس کا پہننا فرض ہے, بغیر لباس کے نماز پڑھنی جائز نہیں ہے. حدیث نمبر 230, حضرت عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ایک ہی کپڑے میں نماز پڑھی, لیکن اس کے دونوں کناروں کو الٹ کر اپنے کندھوں پر ڈال لیا تھا. باب میں بنیادی طور پر جس چیز کے لیے یہ باب رکھا گیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ بے لباس یعنی برہنہ بغیر لباس کے نماز پڑھنے کا تصور موجود نہیں ہے اور یہ چیز جائز نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح طور پر حکم دیا ہے, خذوا زینتکم, تم پکڑو اپنی زینتیں, عند کل مسجد, ہر مسجد کے پاس اپنی زینت کو پکڑو یعنی زینت کا اہتمام کرو. اور مسجد کون سی حالت ہے؟ نماز کی کیفیت, یعنی مسجد میں جانے سے پہلے اپنی نماز کی ادائیگی سے پہلے اپنی زینتوں کو پکڑو اور اپنی زینتوں کو اختیار کرو. اس آیت کے تفسیر میں ایک تو یہ بھی تفسیر اور یہ بھی بیان آتا ہے کہ اپنی مسجد میں جانے سے پہلے اور نماز کی ادائیگی سے پہلے پاک صاف ستھرے ہونا, مردوں کے لیے خوشبو لگانا, صاف ستھرا پاک اجلا لباس پہننا, یہ بھی زینت کا حصہ ہے, لیکن لباس کو بذات خود زینت کہا گیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں جہاں لباس کے نزول کا مقصد بتایا ہے وہاں لباس کو کیا کہا ہے؟ ریشہ. ریشہ پرندوں کے پر کو کہتے ہیں, اور پرندوں کے پر ان کے جسم کی اور جہاں بہت سے معاملات ادا کرتے ہیں, وہ ان کی زینت اور ان کی خوبصورتی اور ان کی آرائش کا, ان کے حسن کا ذریعہ بھی بنتے ہیں. تو لباس بھی انسان کی زینت ہے. تو اس آیت کے حوالے سے پھر گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دے دیا کہ اپنی نماز یا مسجد میں جانے سے پہلے اپنے لباس پہن لیا کرو, گویا بے لباس برہنہ نماز ادا نہیں ہو سکتی. جسم کا ڈھانپنا نماز کی ادائیگی کے لیے فرائض میں ہے, حکم خداوندی ہے, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, متفرق احادیث مبارکہ سے ثابت بھی, اور اس کے انداز اور طریقے مختلف حالات میں وضع بھی کیے گئے. لباس میں جو لباس ڈھانپا جانا ضروری ہے وہ ستر, ستر کا ڈھانپا جانا ضروری ہے. مردوں کا ستر مردوں کے سامنے ناف سے لے کے گھٹنوں تک ہے, اور عورتوں کا ستر ان کے چہرے اور ان کے ہاتھ یعنی چار انگلیاں کلائی کی سے لے کر ان کے ہاتھوں تک, یہ ان کا ستر ہے. عورتوں کے لیے قابل ستر لباس یہ سارے کا سارا ہوگا جو ان کے سارے جسم کو ڈھانپے گا, سوائے ان کے چہرے اور ان کے ہاتھ یعنی ان کی کلائی کا کچھ حصہ چھوڑنے کے علاوہ, باقی سارا جسم ایک عورت کے لیے ساتر ہے. اور یہ سارے کا سارا ساتر جسم ایک عورت اپنی نماز کے اندر ڈھانپے گی, اس کے بغیر نماز ادا نہیں ہوگی. مردوں کے لیے ستر
ناف سے گھٹنے تک ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نماز میں صرف یہی حصہ ڈھانپا جائے گا. ستر کے ڈھانپنے کے ساتھ کندھوں کو ڈھانپ لینا حدیث کی تاکید اور پسندیدہ اور بہتر ہے. اور اس کے لیے ابھی آپ مختلف احادیث میں طریقے پڑھیں گے کہ ستر کے ساتھ آورا کے ستر کے ساتھ ساتھ اور کندھوں کو ڈھانپنے کے لیے مخالفت التحاف, مخالفت التحاف, توشی, استعمال, یہ چار ٹرمز آئیں گی, یہ طریقہ بتایا جائے گا. آپ کی کتابوں میں یہ ٹرمز موجود ہیں, التحاف, توشی, استعمال, یہ چار طریقے اور انداز بتائے جائیں گے اپنے ستر کے ساتھ ساتھ اپنے کندھوں کو ڈھانپنے کے لیے. اور یہ خالصتاً بیسیکلی مردوں کے لیے نماز پڑھنے پہ پڑھنے کے دوران مختصر لباس کے حوالے سے کندھوں کو ڈھانپنے کے مختلف سٹیپس ہیں. اور یہ سٹیپس اگر آپ دیکھیں گے تو اس کا بیسک طریقہ یہ ہوگا کہ وہ کپڑا اس کے ساتھ ستر کو تہبند کی شکل میں ڈھانپنے کے بعد کپڑے کے دونوں کناروں کو کندھے پہ ڈال دیا جاتا ہے, اور کندھے میں ڈالنے کے بعد وہ کپڑا جو دائیں کندھے کے اوپر ہے اس کو بائیں بغل سے نکال لیا جاتا ہے, اور وہ کپڑا جو بائیں کندھے کے اوپر ہے اس کو دائیں بغل سے نکال لیا جاتا ہے. گویا کپڑوں کو کندھے کے اوپر, دونوں کپڑوں کو کناروں کو کندھے کے اوپر, اور پھر دونوں کو بغل کے نیچے سے نکال کے اس کو سینے کے آگے باندھ لیا جاتا ہے. اور اس کا صرف اہتمام کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ کپڑا اچھی طرح سے کندھوں, سینوں اور ستر کو ڈھانپ لے, اور رکوع اور سجود وغیرہ کے دوران یا نماز کی مختلف پوزیشنز یا پوسچرز کے دوران ستر بھی نہ کھلے اور کندھے بھی ڈھپے رہیں, اور جسم ستر عورا جو ہے وہ بھی اس کی حفاظت کا معاملہ جاری رہے. یہ مختلف ٹرمز ہیں جو آپ ان ڈفرنٹ کنڈیشنز میں پڑھیں گے. تو گویا لباس کے بغیر نماز کا تصور موجود نہیں ہے. حدیث کے الفاظ, وَأَمَرَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یطوف بالبیت عریانًا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا کہ بے لباس یا برہنہ ہو کر کوئی خانہ کعبہ کا طواف نہ کرے. اسی طرح حدیث کے حوالے سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستر عورا کے حوالے سے فرماتے تھے کہ کپڑا پہننا اتنا ضروری ہے کہ عید کی نماز میں ایک دوسرے سے کپڑے مانگ کر مستعار اور ادھار لے کر آنے کا طریقہ رائج تھا. تو بے لباس نماز پہننے کا تصور موجود نہیں ہے. حضرت سعد سحل بن سعد سعدی کی روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ لوگ نماز پڑھتے تھے, اور وہ بالکل بچوں کی طرح وہ اپنے تہبند جو ہیں وہ کھول کے ان کے گلوں کے ساتھ باندھ لیتے تھے تاکہ رکوع اور سجود میں کہیں شرم گاہ کھل نہ جائے. تو بہرحال, اور یہ حال بنیادی طور پر اصحاب صفا کا حال تھا. آپ کو پتا ہے کہ اصحاب صفا یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنا فکر معاش, اپنا کام کاج, دھندا کاروبار بالکل چھوڑ کر اپنے آپ کو وقف کر دیا تھا, اور یہ ہمہ وقت دین کے کارکن تھے. تو ان کے پاس مال نہیں تھا اور فقر و فاقہ بہت زیادہ تھا, تو ان کے پاس کپڑے بہت ہی کم ہوتے تھے. تو ایسی حالتوں میں وہ اپنے تہ بندوں کو اپنے گلے سے باندھ لیتے تھے تاکہ رکوع اور سجود میں. تو یہ طریقے مختلف حالتوں میں موجود ہیں, لیکن حدیث کے الفاظ موجود ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے, حضرت جابر نے خود ایک کپڑے میں نماز پڑھی, اور انہوں نے اپنا حوالہ یہ دیا کہ میں نے ایک کپڑے میں نماز اس لیے پڑھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے ایک کپڑے میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. گویا بنیادی بات سمجھ لیجئے کہ مردوں کے لیے وہ ایک کپڑے میں نماز پڑھی جا سکتی ہے. اس ایک کپڑے میں بہتر تو ہوگا کہ دو ہی کپڑے ہوں, تہبند کے لیے الگ, سینے اور کندھوں کے لیے الگ. لیکن اگر دو کپڑے نہ ہوں, ایک ہی کپڑا ہو, تو بھی کندھوں کو ڈھانپنا پسندیدہ اور حدیث کی تاکید ہے. تو آئندہ کچھ اگلی احادیث میں مختلف طریقے جو ہیں وہ وضع کیے جائیں گے کہ کیسے ایک کپڑا ہو وہ بڑا ہو تو کیا کیا جائے گا, اگر چھوٹا ہو تو کیسے طریقہ اختیار کیا جائے گا, مختلف پوزیشنز, مختلف پوسچرز, اور مسجد نبوی کے اندر کس چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے کیا طریقہ کار سکھایا گیا. باب نمبر 3, ایک ہی کپڑے کو لپیٹ کر اس میں نماز پڑھنا, یعنی اگر کپڑے زائد نہ ہوں, ایک ہی کپڑے میں نماز پڑھی جا رہی ہو, تو پھر کیا یہ سنت سے ثابت ہے, اور اس میں طریقہ کار کیا اور کیسا ہوگا.
Hadith number 231, Hazrat Umme Hani bin Abi Talib radiallahu ta'ala anha, ye kaun hai? Hazrat Abu Talib ki beti hain, Hazrat Ali ki behen hain, Nabi sallallahu alaihi wasallam ki chachazad behen hain. Ki wo hadith humne Fatah Makkah ke din ye hadith jo hai wo detail mein padhi hai. Hadith number 232 bhi isi se milti julti hai. Hazrat Umme Hani radiallahu ta'ala anha ki is riwayat mein ye izafa hai ki unhone farmaya ki Nabi sallallahu alaihi wasallam ne ek hi kapda apne gird lapet kar 8 rakat namaz padhi. Jab aap namaz se faare hue to maine arz kiya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, میرے مادرزاد یعنی حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک آدمی حبیرہ کے فلاں بیٹے کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، حالانکہ میں نے اسے پناہ دی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے امی ہانی جسے تم نے پناہ دی اسے ہم نے پناہ دی. حضرت امی ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یہ چاشت کی نماز تھی. یہاں پر آپ کی کتاب میں جو واقعہ ہے اس کو کٹ ڈاؤن کر کے شارٹ فارم میں لکھا گیا ہے، حالانکہ اگر آپ دیکھیں تو پورا واقعہ جو ہے یہ کب کا ہے؟ فتح مکہ کے موقع کا. فتح مکہ کے موقع 10 8 ہجری، 8 ہجری مدنی دور، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے لشکر کی معیت میں مکہ میں داخل ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے شاندار کامیابی، فتح اور نصر شامل حال ہوتی ہے. اس موقع کی حدیث ہے کہ حضرت امی ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں فتح مکہ کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی. ابھی کل ہی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر اصل میں کونسا گھر تھا؟ حضرت ابو طالب کی بیٹی حضرت امی ہانی کا گھر تھا. تو گویا جب آپ فتح مکہ کے موقع پر مکہ جاتے ہیں تو اپنے اس ہی گھر میں تشریف لے جاتے ہیں جو ایکچولی حضرت امی ہانی کا گھر تھا، اور حضرت امی ہانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے حاضر ہوتی ہیں. گویا آپ دیکھیں کہ اتنا امپورٹنٹ دن ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا، اتنی شاندار کامیابی ہے، اتنی بڑی فتح اور نصرت ہے، اتنا زبردست اس وقت مارکہ ہو چکا ہے، اور آپ سپہ سالار اعظم ہیں. لیکن سپہ سالار اعظم کے پاس اس وقت بھی کن لوگوں کا آنا جانا ہے؟ اپنے عزیز و اقارب کا، اپنے رشتہ داروں کا، اور اپنے ددیال کے رشتے ہیں. ددیال کے رشتوں کی اہمیت، بہن بھائیوں کی اہمیت، بہنوں کی اہمیت، اس امپورٹنٹ وقت میں بھی اپنوں کو، رحم کے رشتوں کو نگلیکٹ نہیں کیا جا رہا، اگنور نہیں کیا جا رہا، ان کو توجہ دی جا رہی ہے، ان کو امپورٹنس دی جا رہی ہے، ان کو اہمیت دی جا رہی ہے، ان کو وقت. آپ سوچیں نا یہ کتنی مصروفیت کا وقت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک، اور کتنا ایک سپیشل ایونٹ ہے. لیکن اس سپیشل ایونٹ میں بھی اپنے بے تکلفی سے آپ کے پاس آ جا رہے ہیں بہنیں، کزنز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جا رہی ہیں. تو لہٰذا رحم کے رشتوں کی اہمیت سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی موقع پر ان کو فراموش نہیں کیا جا رہا، یا ان کی طرف عدم توجہ کا طریقہ نہیں ہے، یا ان کو کم اہمیت دینے کا طریقہ نہیں ہے. اور عاجزی کتنی ہے، انکساری کتنی ہے، آپ کے دروازے ہر وقت اپنوں کے لیے اور رشتہ داروں کے لیے کھلے ہیں. تو لہٰذا وہ آپ کے پاس آئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل کرتے پایا، اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پردہ کر رہی تھی. گویا غسل کے دوران پردہ، حجاب، آڑ، رکاوٹ کرنا، برہنہ ہونے سے بچنا، یہ بہتر ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ طریقہ اپنے والد کی خدمت کا طریقہ ہے. غسل کے دوران پردے کے لیے، پانی لانے کے لیے، مختلف معاملات کے لیے حجاب اور پردے کے اندر رہ کر معاونت کی کروائی کی جا سکتی ہے. حضرت امی ہانی نے آپ کو سلام کیا، سو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون عورت ہے؟ گویا غسل کے دوران ضروری معاملات میں جواب دیا جا سکتا ہے. لیکن بہرحال کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال اور یہ سلام جواب کا معاملہ غسل کے دوران نہیں، اس کے بعد ہوا تھا. آپ غسل مکمل کر چکے تھے تب سلام کا جواب اور سلام دینے کا طریقہ ہوا. بہرحال مجبوری کے تحت بیت الخلاء میں یا غسل کے دوران مجبوری کے تحت یہ معاملہ کیا جا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کون عورت ہے؟ میں نے عرض کیا میں امی ہانی ہوں، بیٹی ہوں حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی، حضرت ابو طالب کی. آپ دیکھیں کہ مکہ کی وسطی میں اور اسلام کی تاریخ میں خواتین اپنا تعارف
کس کے حوالے سے کرواتی ہیں؟ شوہروں کے نام سے نہیں، اپنے باپوں کے نام سے، کیونکہ قرآن کا حکم کیا ہے؟ ادعو، تم پکارو ان کو، کن کو، لی آبائہم، ان کے باپوں کے نام سے. ہماری شریعت میں، اسلام کے طریقے میں، خواتین اسلام کا نام اس کے شوہر نہیں، اس کے باپ کے ساتھ منسوب رہتا ہے. اس کی اپنی شناخت، اس کی اینٹیٹی، اس کے اپنے حسب نسب، اس کے اپنے والدین کے ساتھ اس کا تعلق قائم رہتا ہے. وہ ایک خود انڈیویجول ہے، اس کی ایک اپنی شناخت، اس کی ایک اپنی پہچان، اس کی ایک اپنی ذات ہے. اس کی اینٹیٹی، اس کی شناخت کبھی کچھ نہیں ہے. کتنے حقوق دیتی ہے شریعت ایک عورت کو؟ اللہ ہمیں ان حقوق کو خوش دلی سے لینے اور اللہ کے حق رضا اور رغبت سے دینے کی توفیق عطا فرما دے. بہرحال انہوں نے تعارف اپنے والد کے نام کے حوالے سے کیا. صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوش بحال، ویلکم کیا. ہاں، کیسا خوبصورت تعلق ہے آنے والوں کے ساتھ، آنے والے مہمانوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، کزنز کے ساتھ، اپنے سسرال، اپنے جو ددیال کے رشتے ہیں ان کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ، سب کے ساتھ خندہ پیشانی ہے، حسن سلوک ہے، خوش دلی کے ساتھ مل رہے ہیں، خوشادہ ظرفی کے ساتھ مل رہے ہیں اور سب کو ویلکم کر رہے ہیں. سو جب آپ نہانے سے فارغ ہوئے تو کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے. سو آپ نے 8 رکعتیں نماز پڑھی اس حال میں کہ آپ بدن کو ایک کپڑے میں لپیٹے تھے. کیا پڑھ رہے ہیں آپ؟ حضرت مہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آخر میں یہ بھی بتایا، اپنے کتاب میں پڑھا حدیث میں، کہ یہ چاشت کی نماز تھی. چاشت کی نماز ہے اور اس میں 8 رکعتیں ہیں. ایک کپڑا آپ کے جسم جسم مبارک پر ہے جس سے آپ اپنے ستر کو ڈھانپے ہوئے ہیں. بہت سے حوالے اور بہت سے اصول ملتے ہیں. سب سے پہلا اصول، کون سا دن ہے؟ فتح مکہ کا دن ہے. کتنا اہم دن ہے، کتنی خوشیوں اور کتنی سیلیبریشنز کا دن ہے، کتنی زبردست اچیومنٹ کا دن ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے مجبور کر دیا تھا ہجرت پر، جنہوں نے مارا، جنہوں نے پیٹا، جنہوں نے دھتکارا، جنہوں نے مذاق اڑایا، جنہوں نے تنقید کی، جنہوں نے لہو لہان کیا اور مجبور کر کے مکہ سے نکلنے پر، ہجرت پر مجبور کیا، 8 سالوں کے بعد فاتح بن کر اسی سرزمین پر واپس پلٹ رہے ہیں. کتنی خوشی کا موقع ہے، کتنی زبردست اچیومنٹ ہے، کتنی زبردست کامیابی اور سکسیس ہے، اور کتنی زبردست فتح اور نصرت ہے. کتنی بڑی حکومت و اقتدار اور اتنا بڑا سرزمین اور خطہ مل رہا ہے. لیکن اس کے دوران رویہ کیا ہے؟ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. ثابت ہو گیا نا، یہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارکہ سے نہیں فرمایا تھا کہ نماز نے میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے. یہ ٹھنڈک ہر جگہ نظر آتی ہے، خوشی میں، راحت میں، کامیابی میں، فتح میں، نصرت میں، ہر جگہ نماز کا قیام موجود. اور ویسے بھی یہ حکم خداوندی کے مطابق تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا سکھا دیا تھا؟ سورہ کوثر میں بتایا تھا کہ جب ہم کثرت سے نعمتیں دیں تو کیا کرنا؟ فصلی لربک وانحر. اور سورہ نصر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا تھا، سورہ کوثر میں، فصلی لربک وانحر، کہ جب کامیابی، جب تمہیں نصرت، جب تمہیں کوئی خوشخبری ملے اور نعمتیں ملیں تو اللہ کی نماز پڑھنا اور قربانی دینا. اور سورہ نصر میں فتح کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا فسبح بحمد ربک واستغفر. یہ چاروں احکامات کی اطاعت ہو رہی ہے. کوئی قرآن کا حکم ایسا، کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ایسا نہیں ہے کہ اطیع اللہ کا نمونہ صبح و شام زندگی کے ہر مرحلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھایا نہ ہو. یہ اسی حکم کی اطاعت ہے. صبح و شام، دن رات، خوشی میں، غمی میں، یہاں خوشی مل رہی ہے، رحمتیں، ترقی مل رہی ہے، فتح مل رہی ہے، تو بھی اللہ کے حضور جھک رہے ہیں. بدر میں دکھ ہے، غم ہے، پریشانی ہے، سٹریس ہے، ٹینشن ہے، تو بھی اللہ کے حضور جھک رہے ہیں. ہر حال میں رب کی طرف رجوع کرنا، ہر حال میں اس کی طرف پلٹنا، کبھی صبر کر کے جھولی پھیلانا، کبھی شکر کر کے سر جھکانا، یہ ہے طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی تعلیمات کا. ہر سچویشن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی طرف گھومتے، نماز کی طرف پلٹتے، اور نماز کیا ہے؟ رب سے ملاقات کی طرف پلٹتے نظر آتے ہیں. یہ ہے وہ رب سے اور نماز کا تعلق جو میرے اور آپ کے لیے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت مصروفیت بھی کتنی ہوگی.
کتنی مصروفیت ہوگی ذرا سا ہم نے ایک نئی جگہ پر جانا ہو کسی کو کسی شادی پر جانا ہے کسی دوسرے شہر میں گھومنے پھرنے کے لیے جانا ہے کسی دوسرے شہر میں عیادت کے لیے جانا ہے تو اس ٹرانزیکشن میں ہمارا حال کیا ہو جاتا ہے کتنے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں کتنے اپسیٹ ہو جاتے ہیں ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا فرض نمازوں کی قصر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انعام کا معاملہ دے دیا لیکن نمازوں کی کیا کیفیت ہوتی ہے کیا ہماری تعلق باللہ کی کیفیت اپنے سفر کے دوران اپنی زندگی کے اپسیٹنگ اور ڈیفیکلٹ سچویشنز یا مصروفیتوں کے دوران ہماری تعلق باللہ کی یہ کیفیت ہے آپ دیکھیں کہ اتنی مصروفیت پوری ایک مکہ کی بستی فتح ہوئی ہے مشرکین مکہ کے ساتھ نپٹنا ہے نبرد آزما ہونا ہے اتنے بڑے لشکر کے سپہ سالار اعظم ہے کتنی ذمہ داریاں ہوں گی کتنی مصروفیتیں ہوں گی لیکن زندگی میں کتنا ٹھہراؤ ہے کتنا جماؤ ہے کتنا وقار ہے کتنا تحمل ہے اور کتنے پختہ پا ہیں اپنی نماز میں کہ مصروفیات بھی خلل نہیں ڈال رہی تعلق باللہ میں مصروفیات بھی رکاوٹ نہیں بن رہی نماز میں کہیں کال اور فیل میں کوئی تضاد نہیں اگر آپ نے فرمایا تھا نا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں تو ایک ایک عمل ایک ایک رویہ ایک ایک سچویشن آپ کی اس چیز کو ظاہر کرتی اتنی ڈیفیکلٹ اور اتنی لیبوریس اور اتنی مصروفیت کے وقت میں بھی 5-8 رکعتیں چاشت کی نماز کی سکون اور تحمل سے ادا کی جا رہی ہیں اللہ ہمیں یہ نمونے سیکھنے اور اپنے زندگی کے ہر ہی مرلے ہر ہی وقت ہر ہی زندگی کے پہلو میں نماز کر کے ادا اپنے رب کے ساتھ جڑنے اور اس کے آگے جھکنے اور شکر کرنے کی توفیق عطا فرما دے یہ شکر کا بہترین طریقہ ہے دوسری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر چاشت کی 8 رکعتیں ادا کی یہ چاشت کی وہ رکعتیں ہیں اس کے علاوہ حدیث کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک بہت ہی عزیز صحابی کو تاکید فرمائی کہ صبح کی ان 4 رکعتوں سے عاجز نہ ہونا صبح کی ان 4 رکعتوں سے عاجز نہ ہونا اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے دن بھر کے کاموں کے لیے کافی ہو جائے گا وقت میں برکت کا نسخہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاشت کے ان 4 نوافل کی تاکید میں رکھ دیا اسی طرح چاشت کے یہ نوافل حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ یہ چاشت کے جو 4 نوافل ہیں یہ انسان کے جسم کے سارے جوڑوں کا کفارہ ہے اس کے شکرانے کی ادائیگی کے لیے کافی ہیں اسی طرح یہ چاشت کے 4 نوافل کے حوالے سے ہی ہمیں پتا چلتا ہے یہاں پہ 8 ہیں لیکن باقی جو احادیث کا حوالہ میں بتا رہی ہوں وہاں پہ 4 ہیں اور یہ یاد رکھیے گا نوافل کو 2-2 کر کے ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے 2 رکعتوں کے بعد سلام پھیرنا یعنی 4 رکعتوں کے نفل کی 4 رکعتوں میں 2 سلام کے ساتھ ادا کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چاشت کے 4 نفل ادا کرتا ہے اگر اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں تو وہ بخش دیے جاتے ہیں تو یہ ہر عضو اور ہر جوڑ کے گناہوں کا کفارہ اور شکرانے کا طریقہ بھی ہے یہ وقت کی برکت اور وقت کی برکت میں اللہ کی معاونت کو حاصل کرنے کا طریقہ بھی ہے اور یہ گناہوں کی بخشش کا زبردست نمونہ بھی ہے حضرت عائشہ بڑی پابندی سے چاشت کے نوافل کی عامل نظر آتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فتح مکہ کے موقع پر یہ 8 نفل جو ہیں ان کا اہتمام کیا عین ممکن ہے کہ 4 جو ہیں وہ چاشت کے ہوں اور باقی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کامیابی کے موقع پر شکرانے کے لیے ادا کیے ہوں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی تو طریقہ ہے نا کہ جب آپ کو کوئی خوشخبری ملتی کوئی راحت کوئی خوشی کوئی اچھی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی تو طویل سجدے بھی فرماتے اور شکرانے کے نفل بھی ادا کرتے مثلا آپ کو پتہ ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وہ آیت نازل ہوئی تھی وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کا ذکر خیر بلند کیا ہے تو جبریل امین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا تھا کہ یہ رَفَعْنَا لَكَ یہ ذِكْرَكَ کا وعدہ جو اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد کیا ہے مراد یہ تھی بتایا گیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جہاں آپ کا ذکر ہوگا تو آپ کے
جہاں میرا ذکر ہوگا وہاں میرے ذکر کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی ہوگا. اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ راوی فرماتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اِنَّا آتَوَيْنَا قَلْ قَوْسَرْ اور رَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَ کی آیات نازل ہوئی تھی اور اتنی بڑی نعمتوں سے نوازا کیا تھا, تو راوی فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طویل سجدہ شکر فرمایا تھا. تو گویا سجدہ کرنا شکر کے لیے اور نوافل پڑھنا شکر کے لیے اور دعا مسنون پڑھنا شکر کے لیے, یہ خوشی اور راحت اور کامیابی فتح اور نصرت کے وقت پر مسنون آداب اور طریقے ہیں. تو لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نماز پڑھی, اور پھر اگلی بات جو اس باب میں جس حوالے سے پتہ چل رہی ہے کہ آپ نے جو یہ چاشت کی نماز پڑھی, آپ کے پاس ایک ہی کپڑا تھا, آپ نے اس کو اپنے جسم کے گرد ایک تہبند کی شکل میں لپیٹ رکھا تھا. اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے عرض کی, حضرت ام ہانی نے اپنی سچویشن بتائی کہ معاملہ یہ ہے کہ حبیرہ نامی ایک شخص ہے, اس کا کوئی ایک بیٹا ہے, اس کو میں نے اپنے گھر میں پناہ دے دی ہے, لیکن حضرت علی میرے بھائی جو ہیں وہ اس کے قتل کے در پہ ہیں, کیونکہ ظاہر ہے کوئی دشمن ہوگا, کوئی مشرک ہوگا, کوئی کافر ہوگا, حضرت علی قتل کرنا چاہتے ہیں, لیکن حضرت ام ہانی نے اپنا وعدہ اس کو پناہ کا دے رکھا ہے, امان کا دے رکھا ہے. تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں کہ میں نے اس کو امان دے دیا, تو اب بھائی میرا قتل کرنا چاہتا ہے, تو پھر میں کیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا کہ جس کو تو نے پناہ دی, ام ہانی جس کو تو نے پناہ دی اس کو ہم نے پناہ دی. کیا طریقہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی نے وعدہ کر دیا, کسی نے عہد دے دیا, کسی نے زبان دے دی, پختہ عہد کا معاملہ لوگوں کے قول اور اقرار نبھانے کے لیے بھی معاونت کرنے کا طریقہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, جہاں آپ اپنے قول و قرار اور عہد اور وعدے معاہدے پورے کرتے نظر آتے ہیں, دوسروں کے وعدوں کو وفا کرنے کی معاونت کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں, صرف معاونت نہیں تاکید کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. حضرت حذیفہ بن یمان مکافروں سے وعدہ کر کے آئے تھے ہجرت کے دوران کہ میں مسلمانوں کے ساتھ مل کر جنگ نہیں کروں گا, اور پھر آ کے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا بھی جہاد پر دل ہے. آپ نے کیا کہا تھا؟ حذیفہ اپنا عہد نبھاؤ. تو آپ خود بھی وعدے کو پورا کرتے نظر آتے ہیں, وعدے کو نبھانے کی ہر سچویشن ہر کاسٹ کے اوپر اس کی تاکید کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں, اور اگر کسی نے وعدہ معاہدہ اور میثاق کا معاملہ کیا ہے تو اس کے لیے معاونت کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. دوسری بات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رحم کے رشتوں کو کتنی اہمیت دیتے نظر آ رہے ہیں. صرف وہ بے تکلفی سے آ جا نہیں رہے, صرف آپ بڑے تحمل سے ان کی باتیں سن نہیں رہے, آپ ان کی باتوں کو رسپونڈ بھی کر رہے ہیں, ان کو اہمیت بھی دے رہے ہیں, ان کی باتوں کو مان بھی رہے ہیں. کون تھا؟ چچا زاد بہن تھی. اور کون تھا؟ بہن تھی, خاتون تھی. رشتوں کی اہمیت, ددیالی رشتوں کی اہمیت, بہنوں کی اہمیت, خواتین اسلام کی اہمیت اور وعدوں کی اہمیت سب ہی ایک چھوٹی سی سنت میں نمودار ہو رہی ہیں. یاد رکھیے گا, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ہی عمل ہمارے لیے ہماری تربیت اور تزکیہ کا ایک خزانہ اور ایک ذخیرہ فراہم کر دیتا ہے. ایک عمل ہے, ام ہانی جس کو تو نے پناہ دی اس کو ہم نے پناہ دی. کتنے اصول ہیں پھر دہرائیے. ایفائے عہد اور وعدے کو پورا کرنے کی معاونت بھی کرنی ہے, اپنے رشتہ داروں کو اہمیت بھی دینی ہے, ددیال ننیال دونوں کے درمیان عدل کر کے دونوں کے رشتوں کو اہمیت دینی ہے, بھائیوں بہنوں میں عدل کر کے بھائیوں بہنوں کو اہمیت دینی. اور آپ دیکھیں کہ بھائی اور بہن دونوں میں بھی عدل کر رہے ہیں نا. حضرت علی قتل کے در پہ ہیں اور بہن جو ہے وہ زبان دے چکی ہیں, عدل ہے. جسٹ بیکاز کہ وہ بھائی ہیں, جسٹ بیکاز کہ وہ داماد بھی تھے, ان کی طرف جھک نہیں جاتے. پیمانہ درست ہے, عدل کا بھی پیغام ہے, برابری کا بھی پیغام ہے, محبت کا بھی پیغام ہے, جلد بازی سے بچنے کا بھی پیغام ہے. ایک ہی سنت. اس لیے تو میں کہا کرتی ہوں کہ اگر کچھ بھی نہ پڑھ سکیں تو اپنے بیڈ سائڈز کے اوپر کیا کریں, یا تو چھوٹی سی کوئی سنت کی کتاب رکھ لیجئے یا کوئی ایک حدیث کی کتاب رکھ لیجئے. اگر بہت مطالعہ نہیں کر سکتے تو ایک حدیث یا ایک سنت کا واقعہ روز پڑھ لیجئے.
اور ڈوب کر گہرائی سے پڑھ لیجئے. وہ ایک واقعہ آپ کو اس دن کے لیے بہت سے سبق، اصول، پیغام، تربیت اور تزکیہ کے طریقے سکھا بھی دے گا. وہ ایک واقعہ یا ایک حدیث انشاءاللہ ذہن نشین بھی ہو جائے گی. اور سوچیں ذرا، روز پورا سال ایک ایک پڑھتے رہے تو سال کے اینڈ میں آپ کے پاس کتنے واقعات اور کتنی احادیث کا خزانہ ہوگا. کاش اس سفر پر ہم آج سے بہت دیر پہلے چل چکے ہوتے، لیکن وہی بات ہے، اٹس نیور ٹو لیٹ. ہاں، آج سے شروع کر دیجئے. کوئی کتاب رکھ لیجئے اپنے بیڈ سائڈ پر، روز صرف ایک حدیث پڑھ لیں اور کوشش کریں کہ وہ ایک حدیث یاد ہو جائے. آپ کو بظاہرتاً یہی لگے گا، ایک حدیث، اسے کیا فرق پڑتا ہے، کلاس میں تو ہمیں کوئی 50 حدیثیں روز سنا دی جاتی، کیسے سنائی گئی، اسی طرح تو سنائی گئی اور ایسے تو سیکھی گئی. روز ایک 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 پڑھتے جائیں گے تو قطرہ قطرہ انشاءاللہ علم الحدیث کا ایک سمندر بن جائے گا. اللہ ہمارے حافظوں میں اضافہ فرما دے، اللہ ہماری وسعتیں، فہم کی، تفکر اور تدبر کی وسعتیں عطا فرما دے. اللہ ہمارا سینہ، ہمارا حفظ، ہمارا ذہن ان تعلیمات کے لیے کھول دے. اللہ فہم عطا کر کے ان کو یاد رکھنے، ان کو لوگوں تک پہنچانے اور ان کو عمل میں منتقل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اور یاد رکھیے گا، حفظ کا ایک طریقہ عمل بھی ہے، حفظ کا ایک طریقہ عمل بھی ہے. کسی چیز کو یاد رکھنا چاہتے ہیں اس کو اپنے عمل میں منتقل کر لیجئے، انشاءاللہ وہ چیز ضرور یاد ہو جائے گی. ایسا ہے کہ نہیں؟ جو چیز عمل میں منتقل نہیں ہوتی وہ یاد سے بھی محو اور حافظے سے بھی محو ہو جاتی ہے. قرآن کی آیات کا حفظ بھی قائم رکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ ایک تو اس کو عمل میں لائیں اور پھر اس کو اپنی نماز میں رائج کر لیں. حفظ قرآن کا عمل، ایک تو عمل ذاتی حیثیت سے عمل ہے اور دوسرا عملی طور پر اس کی تلاوت ہے. حفظ قرآن کی حفاظت بھی، قرآن کی تلاوت، نماز میں قرآن کی تلاوت اور ساتھ ساتھ اس کے عمل پر ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ چھوٹے چھوٹے آزمودہ نسخے اپنانے اور اپنے زندگی میں قرآن اور حدیث کے رنگوں سے اضافہ اور حسن میں اضافہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو گویا اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ایک ہی لباس سے نماز پڑھی. حدیث نمبر 233، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک ساتھی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک کپڑے میں نماز پڑھنے کا حکم پوچھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے ہر ایک کے پاس دو کپڑے ہوتے ہیں؟ گویا ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا ہم ایک کپڑے میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ یہ سارے معاملات مردوں کے حوالے سے ہیں اور وہی بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھ رہے ہیں. اصل میں یہ سوال کیوں پوچھا جا رہا ہے کہ آپ دیکھیں کہ مسلمان جو تھے نا، جب وہ مکہ کی بستی سے خالی ہاتھ، بالکل کنگلے، بالکل فقیر، فقر و فاقہ میں، محتاجی میں مدینہ آئے تھے تو یہ بالکل خالی ہاتھ تھے. مدینہ کی بستی کے اندر فقر و فاقہ، محتاجی، مالشی تنگی، اکنامک کرائسس بہت زیادہ شدید تھا، بھوک، افلاس، فقر و فاقہ کا بہت زیادہ غلبہ تھا. ان کے پاس تو کھانے پینے کے لیے نہیں تھا، ان کے پاس لباس کا کثرت سے تھے، تو چونکہ ان کے پاس لباس بہت تھوڑے تھے تو اس لیے یہ بار بار کسی، آپ دیکھیں جیسے اصحاب صفا ہیں، ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا، نہ کھانے کو تھا نہ پینے کو تھا. حضرت ابو ہریرہ خود بتاتے نا کہ ہمارے پاس کھانے پینے کو نہیں ہوتا تھا اور کئی دفعہ بھوک کی وجہ سے غش کھا کر بار بار بے ہوش ہو جاتے، لیکن اس کے باوجود دین سیکھا جا رہا ہے، سکھایا جا رہا ہے، حدیث کا، قرآن کے حفظ کا عمل جاری ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نمونے یاد رکھنے والا بنا دے اور اللہ یہ نمونے اپنانے والا خوش نصیب بنا دے. بھوک میں، افلاس میں، ہر حال میں حفظ قرآن، تعلیم القرآن، حفظ حدیث، فہم الحدیث سب عمل جاری ہیں. مال نہیں ہے، کھانا نہیں ہے، لباس نہیں ہے تو فکر نہیں. فکروں کا پیمانہ فرق ہے، سوچ کا پیمانہ فرق ہے، محبت کا پیمانہ فرق ہے. اللہ ترجیحات کی بھی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما دے. تو لہٰذا ان کے پاس کپڑے بہت تھوڑے تھے تو بار بار پوچھتے تھے، ایک لباس میں نماز ہو سکتی ہے، ایک لباس میں نماز ہو سکتی ہے، کیونکہ اپنی نماز کی تکمیل کے بھی خائف تھے. اس کے بھی ان کی خواہش تھی کہ کہیں ہم سے کوئی کمی کوتاہی نہ رہ جائے نا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا تم میں سے کسی کے پاس دو دو کپڑے نہیں ہیں؟ گویا کیا ہے، اصول کیا ہے،
ایک میں پڑھی تو جا سکتی ہے لیکن دو کپڑوں میں نماز پڑھنی پسندیدہ ہے. دانستہ ایک سے نہیں پڑھی جائے گی, اگر دو ہیں تو دو ہی پہنے جائیں گے, لیکن مجبوری میں اگر دو نہیں ہیں تو ایک کپڑے میں نماز پڑھنے کی لچک اور چھوٹ میسر ہے. اس کے بعد آگے جو حدیث ہے ان سے یہ پتہ چلے گا کہ اگر ایک ہے اور وہ بڑا ہے تو کیا کیا جائے گا, اور ایک ہی کپڑا اگر چھوٹا ہے تو کیا طریقہ کار اپنایا جائے گا. باب نمبر چار, جب کوئی ایک ہی کپڑے میں نماز پڑھے تو اپنے کندھوں پر کچھ کپڑا ڈال لے. یہ وہی بات ہے جو ہم نے پیچھے میں نے پہلے بھی آپ کو کلیئرلی بتائی. حدیث نمبر 234, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے کوئی ایک کپڑے میں نماز نہ پڑھے جبکہ اس کے کندھے پر کوئی چیز نہ ہو, یعنی شانے ننگے ہوں. یعنی آپ نے کیٹیگوریکلی ایک کپڑے میں نماز پڑھنے سے منع نہیں کیا, لیکن ساتھ کہہ دیا کہ اگر ایک ہو تو اپنے کندھوں کو شانوں کو کور کرنے کا اہتمام کر لو. اور طریقہ کیا ہے؟ وہی جو میں نے آپ کو چار طریقے بتائے, اشتمال, مخالفت اور باقی دو طریقے جو پیچھے جن کا میں تذکرہ کر چکی ہوں. حدیث نمبر 235, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, دوسری روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ جو شخص ایک کپڑے میں نماز پڑھے اسے چاہیے کہ اس کے دونوں کناروں کو الٹ کر لے. فلیخالف, ہاں, مخالفت کرنا, ان کو پیچھے پھینک دینا. تو لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سارے ہی طریقوں میں التحاف اور مخالفت کا طریقہ جو ہے وہ سکھا دیا. اور التحاف اور مخالفت کا طریقہ, مخالفت کا مطلب ان کو پیچھے پھینکنا, ان کو اپوزٹ سائڈ سے لے آنا, التحاف کا مطلب ان کو لپیٹ لینا, استعمال کا مطلب کہ اس سے بکل مار لینا. تو لہٰذا اگر کپڑا ایک ہی ہو, کپڑا کھلا ہو, تو پھر کیا کرنا ہے, اس کے ساتھ ستر کو ڈھانپنے کے بعد اس کو کندھوں پر ڈھانپ کے باقی کے جسم کو کور کرنے کا طریقہ اختیار کرنا ہے. باب نمبر چار, باب نمبر پانچ, حدیث نمبر 236, باب نمبر پانچ, کہ جب کپڑا تنگ ہو تو ایسے میں نماز کیسے پڑھی جائے. حدیث نمبر 236, آپ نے پہلے ایک کپڑے میں نماز پڑھی, لوگوں نے پوچھا کہ اگر ایک نہ ہو دو نہ ہو تو آپ نے کہا کہ بہتر ہے کہ دو ہوں, اگر ایک ہو اور کھلا ہو تو آپ نے بتایا کہ اس کو مخالفت کر لو, التحاف کر لو, اس کو لپیٹ لو, اور اب بتایا جا رہا ہے کہ اگر ایک ہی ہو اور چھوٹا ہو, یعنی ستر کے ساتھ کندھوں کا ڈھانپنا لازم نہ ہو, تو پھر کیا کیا جائے. حدیث نمبر 236, حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ایک سفر میں تھا, رات کو کسی ضروری کام کے لیے آپ کے پاس آیا. گویا کیا طریقہ پتہ چل رہا ہے, صحابہ اکرام کا ایک عمل, ایک رویہ پتہ چل رہا ہے. کیا ہے؟ سائے کی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں, آپ کی معیت, آپ کا قرب, آپ کے ساتھ رہنے کے حریص ہیں. دن ہے, رات ہے, سفر ہے, حضر ہے, خوشی ہے, غمی ہے, امن ہے, جنگ اور خوف ہے, ہر حالت میں. آپ دیکھیں کہ رات کو بھی ساتھ ہیں, سفر میں بھی ساتھ ہیں, ہر وقت سائے کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گویا چپکے ہوئے. کیا رویہ نظر آتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت, آپ کے شدید قرب کی خواہش, طلب اور تڑپ. یہی وہ تو وجہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, قرآن نے کیا فرمایا, کیا خوشخبری ہے. آپ نے فرمایا اور قرآن نے فرمایا کہ تم جس سے محبت کرتے ہو تم جنت میں اسی کے ساتھ داخل کیے جاؤ گے, اسی کی ہمسائیگی میں رہو گے جس کے ساتھ تمہیں محبت. یہ ہے وہ صحابہ اکرام کا رویہ, آپ سے شدید محبت ہے, دنیا میں آپ کے ساتھ رہنے کا ہر وقت شدید شوق ہے. کیوں؟ کیونکہ جنت میں آپ کا قرب یہ ان کی حرص, آرزو, تمنا اور لالچ ہے. جیسا یہاں کریں گے
ویسا ہی وہاں بھریں گے جن سے یہاں محبت کریں گے ان کے ساتھ ہی وہاں شامل کیے جائیں گے جن کے قریب رہنے کی یہاں آرزو ہوگی ان کے ساتھ ہی وہاں قریب کیے جائیں گے اللہم انی اسالک الجنۃ الفردوس اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بھی ان چیزوں کا حرص عطا فرما دے اور دیکھیں کہ ہر وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر کس چیز کی حرص ہے جنت کی حرص اور جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کی حرص ان کی محبتوں ان کی خواہشوں ان کی آرزوؤں ان کے تمناؤں کے پیمانے نظر آ رہے ہیں اللہ یہ پیمانے اپنانے والا خوش نصیب بنا دے پھر آپ دیکھیں کہ ہر وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں آپ سے علم سیکھنے کی حرص میں آپ سے تعلیم اور تربیت اور تزکیہ کرانے کی حرص میں صرف محبت اور عقیدت میں نہیں صرف قرب کی خواہش میں نہیں صرف جنت کے حصول کی خواہش میں نہیں علم سیکھنے کے لیے حدیث اور سنت سیکھنے کے لیے حدیث اور علم کے خزانے اور موتی سمیٹنے کے لیے فہم اور تفکر اور تدبر پانے کے لیے اپنے آپ کو مانجنے اپنے آپ کو ریفائن کرنے اپنی تربیت اور تزکیہ کرنے کی حریص ہے میرے اور آپ کے لیے اصول آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو حیات نہیں ہے ہمیں ہر وقت کس کے پاس رہنے کی کوشش کرنی ہے کس چیز کے ساتھ تعلق کو ثابت قدمی اور ہمیشگی دینی ہے حدیث اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہما وقت تعلق قائم رکھنا ہے یہ صحابہ اکرام ہیں رضی اللہ عنہم و رضو ان کا ٹائٹل پانے والے کیوں پاتے تھے لگاتار آپ کے ساتھ ہیں ان کے ساتھ رہنے کے اغراض و مقاصد اور وجوہات آپ نے دیکھ لی ہمارا بھی تعلق حدیث سے اور سنت سے انہی اغراض انہی مقاصد انہی رویوں اور انہی طریقوں سے ہوگا تو انشاءاللہ رب راضی بھی ہوگا اللہ جنت میں آپ کی ہمسائیگی اور قرب بھی دے گا اللہ اپنی رضا بھی دے گا اور اللہ علم کے خزانوں سے فیضیاب بھی کرے گا اپنی زندگی کے ہر مرحلے میں اپنی زندگی کے ہر شعبے میں اپنی زندگی کے ہر وقت میں اپنی زندگی کے ہر حال میں ہر سچویشن میں حدیث اور سنت کے ساتھ تعلق کو مستقل مزاجی سے قائم رکھنا ہے کس وجہ سے آپ کی محبت میں آپ کے قرب کے شوق میں آپ کے ساتھ جنت کے حصول میں آپ کے ساتھ جنت کی ہمسائیگی اور قرب کی حاجت میں اپنے علم کے اضافے کے لیے اپنی تربیت کے لیے اپنے تزکیہ کے لیے اور اپنی بہترین رہنمائی کے لیے یہی مقاصد سے ہم بھی اگر حدیث اور سنت سے جڑے رہیں گے تو انشاءاللہ معاملہ ویسا ہی ہوگا جیسے صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اچھا حضرت جابر بن عبداللہ نے فرمایا کہ میں رات کو آیا تو دیکھا کہ آپ کیا کر رہے ہیں ہاں آپ کیا کر رہے ہیں رات کا وقت ہے سفر ہے آپ نماز پڑھ رہے ہیں سفر میں حضر میں دن میں رات میں تنہائی میں اجتماعیت میں خوشی میں غمی میں ناکامی میں کامیابی میں فتح میں شکست میں ہر جگہ کیا چیز نظر آ رہی ہے نماز واقعی آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے آپ واقعی اللہ کی محبت میں شدید گرفتار ہیں آپ واقعی اللہ کے محبت کے حریص ہیں آپ واقعی اللہ کے آگے جھکنے والے ہیں اور آپ کے الفاظ اور قول و فعل میں واقعتاً کوئی تضاد نہیں رات کو اکیلے تنہائی میں سفر میں آپ نماز پڑھ رہے ہیں حضرت جابر نے کیا کیا کہتے ہیں اس وقت میرے اوپر ایک ہی کپڑا تھا اور میں نے اسے اپنے بدن پر لپیٹ لیا اور آپ کے پہلو میں کھڑا ہو کر نماز پڑھنے لگا پتا چلا صحابہ اکرام کا طریقہ کیا ہے کیوں بنے رضی اللہ عنہم و رضو عن اس لیول پر کیوں پہنچے تھے ایک تو آپ کے ساتھ تعلق بڑا مضبوط ہے آپ کے ساتھ تعلق میں ہمیشگی ہے اس تعلق میں اخلاص ہے اس تعلق کے پیچھے نیتیں بڑی خوبصورت ہیں اور صرف تعلق محبت عقیدت اور قرب کا نہیں ہے اس تعلق میں جو نمونے ملتے ہیں ان کو اپناتے چلے جاتے ہیں یہ ہے وہ طریقہ ہمیں کیا کرنا ہے حدیث اور سنت کے ساتھ تعلق میں استقامت ہمیشگی پختگی اور پھر جب جہاں جیسے جس حال میں جو حدیث اور سنت کا پیغام ملے اس کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگتے جانا
उसके सांचे में अपने आप को ढालते जाना, जब ये तरीका होगा तो अल्लाह सहाबा इकराम की तरह राजी जरूर होगा, क्योंकि अल्लाह ने खुद वादा फरमाया ना, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबियूनी युहबिबकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम। अगर इत्तबा होगा और इस शान में होगा कि रात को सफर में नमाज पढ़ने की सुन्नत देखी है तो सुन्नत को वैसे ही अपना लेना है इंशाल्लाह। इस तरह अगर मैं और आप सुन्नतों का इत्तबा करेंगे कि जो हदीस और जो सुन्नत का पैगाम आता चला जाएगा हम उसका इत्तबा करते चले जाएंगे, तो इंशाल्लाह ताला हुल अज़ीम अल्लाह की रजा भी मिलेगी, जन्नत भी मिलेगी, इल्म भी मिलेगी, हदायत भी मिलेगी, रहनुमाई भी मिलेगी और जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब भी मिलेगा। अच्छा जी, खड़े हो गए। हाँ जी, तो हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन का ये एक और हवाला भी देख लीजिए जो दूसरी उनकी सुन्नत नजर आ रही है कि उनके पास एक ही कपड़ा है, क्या हाल है, माली तंगी है, फक्रो फाका है, खाने पीने लिबास की कमी है, लेकिन उसके बावजूद भी क्या जा रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, अकीदत, एहतराम, आपकी मायत, आपके ताल्लुक की हमेशगी और फिर आपका इत्तेबा और इबादत, ये सब जारी है, नफल इबादत सफर में, हजर में, रात को, इतनी माली तंगी और इतने फकरो फाका के बावजूद के कपड़ा सिर्फ एक। आज हम अपनी माली कुशादगी का अंदाजा करें, अपने लिबासों की फराखी का एहसास करें, अपने मालों की फराखी का एहसास करें, अपने अपने हालात की आसानियों का एहसास करें और फिर अपने रवैयों का तकाबला करें। इतनी तंगियों के अंदर, इतनी मशक्कत और इतनी फक्र फाका के अंदर ना इबादात में कमी है, ना इत्तबा में कमी है, ना मोहब्बतों में कमी है और ना ही ताल्लुक में कोई डगमगाने का तरीका है। बहरहाल आप आके खड़े होकर नमाज पढ़ने लगे, जब आप फारिग हुए तो आपने फरमाया कि ए जाबिर, रात के वक्त कैसे आए, मैंने अपनी जरूरत बताई जब मैं अपने काम से फारिग हुआ, तो आपने फरमाया ये कपड़े का लपेटना कैसा था जो मैंने देखा। मैंने अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास एक ही कपड़ा था। आपने फरमाया अगर कुशादा हो तो उसे लपेट ले और अगर तंग हो तो सिर्फ तहबंद बना ले। असल में ये मामला क्या हुआ था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब हजरत जाबिर नमाज पढ़ने लगे थे तो इनके पास एक ही कपड़ा था और ये कपड़ा कैसा था, ये कपड़ा खुला भी नहीं था, छोटा सा तंग सा कपड़ा था और नमाज पढ़ने की और सतर को ढांपने की ख्वाहिश थी। तो इन्होंने क्या किया, उस कपड़े को, जैसे आपने ताकीद बनाई थी कि कंधे भी कवर करो, सतर भी कवर करो, तो हजरत जाबिर ने उसको कुछ ऐसे अंदाज से बांधा कि जब वो खड़े होते थे सीधे तो उनका सतर खुल जाता था, तो लिहाजा वो आगे की तरफ झुक के नमाज पढ़ रहे थे और बार बार अपने जिस्म को ढांपने की पोजीशन और पोस्चर अनकंफर्टेबल उनका होना नजर आ रहा था। तो इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये क्या कर रहे थे, तो फिर आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दिया कि देखो अगर लिबास कपड़ा एक ही हो तो फिर क्या करो, छोटा है और एक ही है तो सिर्फ तहमत ढांप लो, फिर उस छोटे और मुख्तसर से एक लिबास के साथ कंधे और सतर दोनों को ढांप कर अपने आप को मुशक्कत में ना डालो। गोया लाजिम और फर्ज तो सतर का ढांपना है, मुस्तहब और पसंदीदा कंधों का भी ढांपना है, अगर कपड़ा हो तो दोनों को ढांप लेना चाहिए, दो हो तो भी, बड़ा हो तो भी, लेकिन अगर छोटा हो तो सिर्फ फर्ज हिस्से को कवर करना जरूरी और ताकीद में मौजूद है। एक बात पता चलती है, दीन बहुत प्रैक्टिकल है। दूसरा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम की हर हाल में खबरगीरी करते नजर आते हैं, फिर उनकी तरबियत करते नजर आते हैं और फिर ये रवैया भी आपकी तरबियत और आपकी ट्रेनिंग में नजर आ रहा है कि जब किसी को कोई ये गलत काम, कोई क्वियर काम, कोई ऑड काम, रूटीन से खटा हुआ काम करते हुए देखते हैं या कोई गलत काम करते हुए देखते हैं तो तनकीद नहीं करनी, मजाक नहीं उड़ाना, इस्तेहजा नहीं करना, किसी को ताने तिशने, उनकी लाइलमी जहालत, उसके बेवकूफ और अहमक होने का मामला नहीं कहना, बड़ी मोहब्बत और खैर खाही से ठीक और सही तरीका आसानी सहूलत के साथ समझा देना, जहां लचक है वहां लचक बता देना और असली हुक्म मोहब्बत और खैर खाही से पहुंचा देना, ये है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। हदीस नंबर
237 حضرت سحل بن سعد سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی چادریں بچوں کی طرح گردنوں پر باندھ کر نماز پڑھتے تھے. یہ بھی ہے کہ ان کے پاس ایک ہی تھا, وہ گردنوں پر باندھ دیتے تھے اور جسم کو کور کرنے کی کوشش کرتے تھے. اور عورتوں کو ہدایت دی جاتی تھی کہ جب تک مرد سیدھے ہو کر بیٹھ نہ جائیں تو اپنا سر سجدے سے نہ اٹھائیں. گویا خواتین اسلام کو باجماعت نماز اور مسجدوں میں جانے کی اجازت موجود تھی. مسجد نبوی میں باجماعت نماز میں عورتیں مردوں کے ساتھ پچھلے صفوں میں موجود تھیں. وہی الفاظ اور اجازت ہے جو آپ نے فرمایا, اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں میں جانے سے نہ روکو. گویا ان حالات میں بھی جب لباسوں کی قلت ہے اور جب فقر و فاقہ ہے تو اس اختلاط کو روکا نہیں گیا, البتہ اختلاط میں پیدا ہونے والے فتنوں کے امکان کو الٹرنیٹو طریقوں سے ان فتنوں سے بچنے کے طریقے اختیار کر لیے گئے. خواتین کی صفیں علیحدہ کر دی گئیں, خواتین کو یہ طریقہ سکھا دیا گیا کہ وہ سجدے سے سر اس وقت تک نہ اٹھائیں گی جب تک اگلی صفوں والے اٹھ نہ جائیں گے, تاکہ ستر کے کھلنے کا, اگر لباس چھوٹا ہو تو ستر کے کھلنے کا اگر کچھ ہلکا پھلکا امکان بھی ہے تو معاملہ جو ہے وہ بے حجابی کا نہ ہو. اور پھر ہم پہلے بھی اس بات پر وضاحت سے بات کر چکے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید کے مطابق خواتین اسلام مسجد نبوی سے بہت دیر پہلے نکل جاتی تھیں اور مسجد نبوی میں مرد نمازی جو ہیں وہ رکے رہتے تھے. اور صحابیات بتاتی ہیں کہ ہم اپنے گھروں کے آدھے رستے تک پہنچ جاتے تھے تو پھر مرد مسجد نبوی کے دروازے سے باہر نکلتے تھے. تو اختلاط اور فری مکسنگ کو روکنے کے لیے مسجد نبوی کے اندر بھی طریقے رائج کیے گئے, اس ماحول کے اندر بھی گدے بتھر کا طریقہ, طویل سجدے کا طریقہ اور ستر کے ڈھانپے جانے کے طریقے جو ہیں وہ باقاعدہ سکھائے جا رہے ہیں. کیونکہ ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے اور اسلام کا بنیادی وصف حیا ہے. حیا کے بغیر, وہ جو حدیث کے الفاظ آتے ہیں, جب تجھ میں حیا نہ رہے تو تو جو چاہے کر. تو اس حیا کی حفاظت ہر ماحول میں ہر شخص کے لیے کی جا رہی ہے. اور اگر یہ حفاظت اور یہ تدارک مسجد نبوی میں صحابہ اور صحابیات کو سکھایا جا رہا ہے تو ہر ماحول میں اس کی شدید اہمیت اور ضرورت بہر کیف موجود ہے. باب نمبر 6, شامی جبے میں نماز پڑھنا. شامی جبہ ایک وہ خاص قسم کا گاؤن یا ایک خاص قسم کا اوور آل یا کوٹ ٹائپ کپڑا ہوتا ہے جس کو پہنا جاتا ہے. شامی جبہ جو شام کے لوگوں نے بنایا ہو اس کو شامی جبہ کہا جائے گا. تو گویا اس باب میں جو بات بنیادی طور پر ابتدا میں واضح کی جا رہی ہے کہ اگر شام کے لوگوں کے ہاتھوں کے بنے ہوئے کپڑے کا جبہ پہن کر نماز پڑھی جا سکتی ہے. شام کے لوگ اکثریت پاپولیشن جو ہے وہ نان مسلم تھی, غیر مسلم لوگ تھے, کافر تھے, مشرک تھے, کچھ اہل کتاب بھی تھے. تو لہذا پتا کیا چل رہا ہے کہ اگر کوئی اہل کتاب, کوئی نہ غیر مسلم, کوئی مشرک, کوئی کافر کسی چیز کو چھو جاتا ہے تو وہ ناپاک نہیں ہو جاتی. محض کسی کا ہاتھ لگا دینے سے اگر اس چیز میں ظاہری پلیدگی اور نجاست نہیں ہے تو محض کسی کے چھو جانے سے, محض کسی مشرک کافر کے ٹچ ہو جانے سے کوئی چیز ناپاک یا پلید نہیں ہو جاتی. نجاست ظاہری گندگی کے اندر ہے. یہ وہ جو ہندوانہ سوچ ہے نا, جیسے شودرز کو وہ کہتے تھے کہ ان کا تو سایہ بھی ناپاک ہے, اور ان کے برہمنوں کا یہ تشدد کا طریقہ نظر آتا ہے کہ شودر وہ جو ان کا سب سے نیچے, آپ کو پتا ہے نا کہ ان کے اندر وہ کاسٹ سسٹم تھا. سب سے اوپر والی ذات کیا تھی؟ برہمن. اور سب سے نیچے والی ذات جو ہے وہ شودرز کی تھی. اور ان کا یہ خیال تھا, اور برہمن اپنے آپ کے اندر اتنا تکبر کرتے تھے اور اتنا گھمنڈ اور اتنا تفاخر تھا, اور ان کو اتنا ذلیل اور رسوا کر کے رکھا جاتا تھا کہ برہمنوں کا یہ خیال تھا کہ اگر شودروں نے ہماری کسی چیز کو چھو لیا یا ہماری کسی چیز کے پاس سے گزر گئے, یہاں تک کہ اتنی سختی بسا اوقات کی جاتی تھی کہ گرشودروں کا سایہ بھی ہماری کسی چیز پر پڑ گیا تو وہ ناپاک ہو جائے گی. اور ناپاکی کو دور کیسے کرتے تھے؟ گائے کے پیشاب سے دھو کر. آپ دیکھ لیجئے کہ اصل میں لاعلمی اور جہالت ہو تو انسان سے شیطان پھر ایسے ہی کام کرواتا ہے.
انسانوں کو نجس اور ناپاک بنا دیا اور پھر اپنی اس نجاست کی وجہ سے وہ ان کو اپنی بستیوں سے دور رکھتے تھے, ان کو ناسودہ علاقوں میں آنے سے محروم کر دیا جاتا تھا, ان کو دھتکارا جاتا تھا, ان کو مارا پیٹا جاتا تھا. اور پاکی کے طریقے اور طہارت کے طریقے کیا تھے؟ یاد رکھیے گا, جب اصل علم کے ذریعے کے ساتھ اور اصل الہ کے ساتھ تعلق نہیں ہوتا تو ایسوں کو شیطان اچک لیتا ہے, ایسوں کو شیطان اچک لیتا ہے, اور جس کو شیطان اچک لے وہ اس کو جہاں مرضی گڑے اور ذلت اور رسوائی کے گڑوں میں پھینک دیتا ہے. بہرحال یہ کسی نا مسلم, کسی غیر مسلم, کسی مشرک, کسی کافر کے ظاہر تر لمس کے ساتھ, چھو جانے کے ساتھ ناپاکی کا معاملہ نہیں ہے, کیونکہ ظاہر ہے نماز کی حالت میں تو لباس کی پاکی اور جسم کی پاکی پر بہت زیادہ سٹریس ہے. تو وہ کپڑا جو نماز کی حالت میں پڑا پہنا جا سکتا ہے, ظاہرتاً وہ ناپاک نہیں ہے. تو اگر شامی لوگوں کے ہاتھ کا بنا ہوا جبہ پہن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی تو شامیوں کے ہاتھ کا بنا ہوا کپڑا ناپاک اور نجس نہیں ہے, اور اسی طرح کافروں کے ہاتھ میں نجاست نہیں ہے الا یہ کہ ظاہری ناپاکی یا نجاست ہو. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ یمنی جبہ پہن کر بھی نماز پڑھتے تھے. تو یہ معاملہ جو ہے, اور یمن کے لوگ جو ہیں ان میں سے بھی اکثر کافر تھے, اور یہ روایات بھی پتہ چلتی کہ یمن اور شام کے لوگوں کے ہاتھوں سے بنا ہوا کپڑا بغیر دھوئے پہن لیا جاتا تھا. بغیر دھوئے پہننا بھی نماز میں سنت سے ثابت ہے اور صحابہ کے طریقے سے ثابت ہے, گویا دھو کر اس کی نجاست کو دور کرنے کا بھی نہیں طریقہ اختیار کیا جاتا تھا اور یہ پہنا جاتا تھا. حدیث نمبر 238, حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی سفر میں تھا. یعنی ایک صحابی کا یہ طریقہ نہیں ہے, ایک صحابی کا طریقہ نہیں ہے کہ وہ کہیں کوئنسیڈینشلی سفر میں تھے, یہ سارے صحابہ کا طریقہ نظر آ رہا ہے. سبھی ساتھ ہیں, سبھی ہمراہ ہیں, امن میں, حدر میں, سفر میں, ہر وقت سائے کی طرح یہ ساتھ, اور پھر حریص ہیں, ایک دوسرے سے بڑھ بڑھ کے ساتھ جانے کے حریص ہیں نا. اللہ ہمیں ایسے حرص عطا کر دے, اور اللہ ہم سب کو ایسی ہمسائیوں کا حرص عطا فرما دے. اب اس سفر میں حضرت مغیرہ بن شعبہ ہیں ساتھ, تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے مغیرہ پانی کا برتن اٹھا لاؤ. تو میں نے اٹھا لیا اور آپ چلے گئے یہاں تک کہ میری نظروں سے اوجھل ہو گئے. آپ سفر میں ہیں, رفع حاجت کی غرض سے تشریف لے جا رہے ہیں, آپ نے پانی مانگا. یہ پانی کس لیے مانگا گیا؟ استنجا کے لیے. گویا استنجا کے لیے, جسے پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں, رفع حاجت کے بعد استنجا کے لیے پانی بہترین طریقہ کار ہے, اور استنجا ہی پانی سے کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اکثر موقعوں پر ثابت ہے. دوسری بات, یہ پیغام ہم پیچھے بھی دہرا چکے ہیں, پانی مانگنا, وضو, پاکی, طہارت کے معاملات کے لیے معاونت لینا یہ بھی جائز ہے, سنت سے ثابت بھی ہے. صحابہ اکرام کا رویہ نظر آ رہا ہے, صرف ساتھ نہیں ہے, جب آپ ساتھ ہیں تو خدمت کر رہے ہیں, نیکی کے کاموں پہ معاونت کر رہے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار پر لبیک کہہ رہے ہیں, آپ کے احکامات کی اطاعت کر رہے ہیں. ہمہ وقت ساتھی بھی ہیں, ہمہ وقت معاون بھی ہیں, ہمہ وقت خادم بھی ہیں. اللہ ہمیں ان ساری صفات سے متصف فرما دے. آپ نے پانی مانگا, حضرت مغیرہ بن شعبہ جو ہیں وہ پانی لائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظروں سے اوجھل ہو گئے. رفع حاجت کے لیے پردے کا اہتمام کرنا, لوگوں کی نگاہوں سے بچنے کا اہتمام کرنا, پردے کا اور ستر کا اہتمام کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر ہی حالت میں, سفر میں, حضر میں, ہر حالت میں ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاجت کو پورا کیا اور اس کے بعد وضو کا اہتمام کیا, گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے وضو کا اہتمام کر رہے ہیں, ہر وقت با وضو رہنے کا طریقہ اختیار کرتے ہوئے متعدد مقامات اور موقعوں پر نظر آ رہے ہیں. گویا سفر میں بھی با وضو رہنے کا طریقہ سنت سے ثابت ہو رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم شامی جبہ پہنے ہوئے تھے, آپ نے اس کی آستین سے ہاتھ نکالنا چاہا. ذرا غور سے پڑھیے گا حدیث کا یہ طریقہ. آپ نے آستین سے ہاتھ نکالنا چاہا, چونکہ وہ تنگ تھا اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ اس کے نیچے سے نکالا. گویا تنگ آستینوں والی قمیض, جبہ, کوٹ وغیرہ پہننا منع نہیں ہے, بشرطے کہ اس کی تنگی وضو میں رکاوٹ نہ بن جائے.
بشرطے کہ اس لباس کی تنگی وضو پاکی طہارت میں رکاوٹ نہ بن جائے. آپ وضو کرنے لگے ہیں اور آپ نے کیا کیا, آپ نے کوشش کی کہ وہ جبے کا جو لباس آستین ہے نا وہ اوپر ہو جائے, لیکن وہ اتنی تنگ تھی کہ وہ اوپر نہیں ہو رہی تھی. آپ نے کیا کیا اور آپ نے کیا نہیں کیا؟ آپ نے اس تنگ آستین کے اوپر مسا نہیں کیا اور آپ نے اس تنگ آستین کے اوپر پانی نہیں بہایا, اور یا آپ نے بازو کو دھونے کو چھوڑنے کا عمل نہیں اپنایا. یہ تینوں کام آپ نے نہیں کیے, نہ آپ نے مسا کیا, نہ آپ نے اس کے اوپر پانی بہایا, اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بازو کو دھونے کا ارادہ ترک فرما کے تنگ بازو کی وجہ سے بازو کو دھونا چھوڑ کر صرف ہاتھوں پر دھونے پر کفایت فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تنگ آستینوں پر سنت کیا تھی؟ آپ نے جبے کے نیچے سے وہ بازو نکال کر ان کو دھونے کا طریقہ اختیار کیا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعضائے شریفہ پر پانی ڈالا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے وضو کیا اور اپنے موزوں پر مسح کیا اور پھر نماز پڑھی. گویا جہاں مسا کی لچک تھی وہاں مسا کیا گیا, لیکن جہاں مسا کی لچک نہیں تھی وہاں مسا نہیں کیا گیا. موزوں پر مسا کا حوالہ موجود ہے, آپ نے کیا, صحابی نے دیکھا, صحابی نے اس کو کوٹ بھی کیا اور متن میں اس کو بیان بھی کیا, لیکن بازو پر مسا آستین پر نہ کیا گیا, نہ بتایا گیا اور نہ ہی اس کی لچک فراہم کی گئی. واضح طور پر ہمارے لیے نمونہ موجود ہے کہ بازو تنگ ہو تو پہننے کی تو اجازت ہے, لیکن وضو کی حالت اور وضو کے عمل میں بہر کیف اس بازو کو نکال کر اس کو دھو کر کوہنی تک وَعَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمِرَافِقِ, کوہنی تک اس کو دھونا ہی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, کسی حالت میں کوئی اور طریقہ رائج نہیں. آپ دیکھیں ایک چیز کا مسا کریں, اگر مسا کی لچک ہوتی تو اس پر بھی کر ڈالتے نا, تو لہٰذا واضح طور پر. اور یہ حدیث ہے وہ جو آپ لوگوں کو ذہن نشین ہونی چاہیے, جو بسا اوقات آپ سے سوال ہوگا جب بھی آپ موزوں پر مسا کی بات کریں گے تو لوگ اس سے فوراً یہ جواز اور حوالہ نکالیں گے, پھر کیا تنگ بازو پر بھی مسا ہو سکتا ہے؟ آپ کے پاس یہ واقعہ دلیل اور برہان کے لیے آپ کی حفظ میں موجود ہونا چاہیے. اللہ ہمیں دلیل کے ساتھ بات لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. جہاں لچک ہے وہاں لچک دینے, اور جہاں لچک نہیں ہے دلیل اور لاجک سے بتانے سمجھانے اور اس عمل سے رکنے کی تاکید کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. حدیث باب نمبر 7, شامی جبے میں نماز پڑھی, اس کے بعد باب نمبر 7, نماز میں برہنہ ہونے کی ممانعت. حدیث نمبر 239, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بیان ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے ہمراہ کعبہ کی تعمیر کے لیے پتھر اٹھاتے تھے اور آپ نے صرف تہبند باندھا ہوا تھا. یہ کب کا واقعہ ہے؟ نبوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے, مبعوث ہونے سے پہلے, رسالت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کا واقعہ ہے. قریش مکہ کا وہ دور جب خانہ کعبہ کی تعمیر کی گئی. خانہ کعبہ کی دیواریں کافی حد تک منہدم ہو چکی تھیں, گر چکی تھیں, تو لہٰذا اس کو منہدم کر کے مکمل طریقے سے دیواروں کو پوری طرح ڈھا کے انہی پتھروں کو کنزرو کر کے اور کچھ نئے پتھروں کے اضافے کے ساتھ انہی بنیادوں کے اوپر خانہ کعبہ کی عمارت کی تعمیر قریش مکہ جو متولی تھے خانہ کعبہ کے, انہوں نے حفاظت تعمیر کا معاملہ اختیار کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اہل قریش میں سے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے ساتھ اس تعمیر کے مرحلے میں موجود ہیں. یہ وہی تعمیر کا مرحلہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے پہلے ہوا. آپ کی حیات طیبہ کے بعد دو دفعہ حرم کی تعمیر کا معاملہ ہوتا ہے اور اس کے بعد صرف توسیع ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعمیر میں حصہ لیا. قریش مکہ اور مشرکین مکہ کے پاس مال کی چونکہ کمی تھی, فقر و فاقہ تھا, اور اس معاشی تنگی کی وجہ سے یہ پوری حرم کی عمارت کو تعمیر نہیں کر سکے تھے. انہوں نے وہ سیمی سرکل ڈی شیپڈ سا ایریا جو ہے اس کو چھوڑ دیا تھا اور اس سے ادھر رکھ کے حتیم کو خانہ کعبہ سے باہر کر کے خانہ کعبہ کے ایک دروازے کو بند کر کے صرف ایک خانہ کعبہ کا دروازہ
چھوڑا اور حتیم کا علاقہ باہر چھوڑ کر خانہ کعبہ کی تعمیر کو مختصر کر دیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس تعمیر کے مرحلے میں ساتھ تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پتھر اٹھاتے اور مشقت کرتے نظر آتے ہیں. گویا سنت سے کیا پیغام ہے؟ ہاتھوں سے کام کرنا, محنت, جفا کشی اور محنت کی عظمت کا پیغام رسالت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یہ نمونہ واضح ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے بھی یہ نمونہ نظر آ رہا ہے. آپ بنیادی طور پر سلیم فطرت ہیں, حق شناس ہیں اور نبوت سے پہلے بھی یہ سارے مراحل جو ہیں ان کو طے کرتے نظر آتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ تعمیر کے معاملے میں یہ پتھر اٹھا رہے تھے, جوانی کا معاملہ ہے, تو آپ کے چچا حضرت عباس نے آپ کو مشورہ دیا کہ اے میرے بھتیجے, تم اپنا تہ بند اتار دو اور اسے اٹھا کر اپنے شانوں پر پتھروں سے بچاؤ کے لیے رکھ لو تاکہ تمہیں آسانی ہو جائے. کہ ظاہر ہے وہ کندھے پر پتھر اٹھائے جاتے تھے تو کندھے چونکہ برہنا ہے, وہاں پہ لباس نہیں ہے, صرف تہ بند پہن رکھا تھا. تو حضرت عباس نے کیا کہا کہ تم یہ تہ بند جو ہے اس کا کپڑا لپیٹ کے کندھے پر رکھ لو تاکہ جو پتھروں سے رگڑ لگنی ہے اور پتھروں کا بوجھ جو ہے وہ کندھوں پر پڑنا ہے ذرا آسان ہو جائے. آپ دیکھیں کہ مشرکین مکہ کے اخلاق اور ان کے معاملات کا طریقہ کیا ہے کہ تہبند کو اتار کے کندھے پر رکھ لینا پتھر کے ڈھوتے وقت ان کے نزدیک یہ مشورہ کوئی عجیب سا مشورہ ہی نہیں تھا. بے لباس ہونا, برہنا ہو کر پھرنا مشرکین مکہ کے نزدیک کوئی عجیب معاملہ نہیں تھا. ارے یہ تو وہ لوگ تھے جو خانہ کعبہ کا طواف برہنہ ہو کر کرتے تھے, ان کی خواتین یہ طریقہ اختیار کرتی تھی. تو یہ مشاورت اور یہ مشورہ دینا واز نتھنگ کوئر, ہمارے لیے یہ بہت حیرت کی بات ہے نا. لیکن یہ مشورہ اس معاشرے میں سے آ رہا ہے, قریش مکہ کے سردار اپنے بھتیجے کو اس طرح برہنہ ہو کر یہ کام کرنے کا مشورہ دے رہے ہیں, یہ ان کے ذہن کا خاکہ تھا, یہ ان کی سوچیں تھیں, یہ ان کے حیا کے پیمانے اور حیا کے لیول تھے. لیکن اتر کر حیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. وہ نسخہ کیمیا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی جادو کی چھڑی اور وہ میجک وینڈ جب ان لوگوں کے اوپر چل گیا تھا جن کی بے حیائی کا لیول یہ ہے, جن کے بے لباس اور برہنہ ہونے کا پیمانہ یہ ہے کہ چچا جو ہے وہ اپنے بھتیجے کو کہہ رہا ہے کہ تہمند اتار کے کندھے پہ رکھ لو, اینڈ دیئر از نو پرابلم ود دس, اس میں کوئی حیرت کی بات ہی نہیں ہے. یہ اخلاق اور یہ حیا کا پیمانہ اس معاشرے کا ہے, اور اس میں جب قرآن اور سنت کے نمونے رائج ہوتے ہیں تو کتنے با حیا بن جاتے ہیں کہ قرآن کہتا ہے کہ یہ تنہائی میں بھی اپنے سینوں کو دورہ کرتے ہیں, یہ اللہ سے حیا کرتے ہیں. یہ وہ حیا کے پیمانے ہیں جو بدل دیے تھے قرآن کے ایجاز نے. آج کے معاشرے میں ہاں بے حیائی ہے, اوریانی ہے, فحاشی ہے, بدکاریاں ہیں, لیکن اس حد تک نہیں ہے. اور پھر وہ معاشرہ تھا جو قرآن سے نعوذ باللہ نفرت کرنے والے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جان کے دشمن تھے, بتوں کی پوجا پاٹ کرنے والے تھے اور بے حیائی کا یہ درجہ تھا. ان قرآن سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت اور بغض رکھنے والوں سے جب قرآن کی تعلیمات آئی تھیں تو یہ بدل گئے تھے. ان کی عورتیں لپٹی ہوئی ان بڑی چادروں میں نمازوں کے لیے حاضر ہوتی تھیں اور ان کے مرد حیا کرنے والے بن گئے تھے. آج کی بے حیائی, فحاشی, اوریانی کا سد باب کرنا چاہتے ہیں تو طریقہ کیا ہے؟ وہی نسخہ کیمیا اس معاشرے کو اس سے اس کا تعارف کروانا ہے, وہی نسخہ کیمیا آج پھر لوگوں کو گھول کے پلانا ہے. یہ نسخہ کیمیا, یہ مجرد نسخہ اگر معاشرے میں گھول کے پلا دیں گے, اس کی برسات اس معاشرے کے اوپر برسا دیں گے تو انشاءاللہ حیا معاشرے کی لوٹ آئے گی, بے حیائی, فحاشی, اوریانی کا خاتمہ ہو جائے گا. ارے ان کے دل بدل گئے تھے, ہم قرآن سے محبت رکھنے والوں کی سوچیں نہیں بدلیں گی, ہم محبت صلی اللہ علیہ وسلم کرنے والوں کے طریقے نہیں بدلیں گے. حیا آئے گی, بے حیائی کا ہوگا, بشرطے کہ ہم اپنی زبان سے ان قرآن اور حدیث کے نسخوں کو عام کر دیں اور اپنے ذاتی نمونے سے بھی اس دعوت اور تبلیغ میں بہترین طریقہ اختیار کر لیں. اللہ ہمیں بھی قول اور فعل کے تضاد سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو لہٰذا آپ دیکھیں کہ اس معاشرے کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کی بات مان لی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ نے تہبند اتار کر اپنے کندھوں پر رکھ لیا. یہ نبوت سے پہلے کا واقعہ ہے. آپ نے جب اپنا تہبند اتار کر کندھے پہ رکھا تو کیا ہوا؟
اسی وقت آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے اور اس کے بعد آپ کبھی برہنہ نہیں دیکھے گئے۔ گویا ہوش میں، حواس میں آپ نے اپنا سطر کبھی نہیں، رسالت سے پہلے بھی اور رسالت کے بعد بھی ہوش حواس بقائم حواس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دانستہ ہوش کے اندر کبھی بے لباس یا سطر کے کھولنے کا طریقہ اختیار نہیں کیا۔ یہ ہے وہ سنت، اور یہ ہیں وہ سنتوں کے نمونے جس کی وجہ سے قرآن رائج ہوا تھا۔ قرآن کی تعلیمات کی بارش برسائیں گے اور ایسے نمونے قائم کریں گے تو تب ہی قرآن کی تعلیمات کی برکتیں معاشرے میں عام ہوں گی۔ کتنا فرق ہے نا اس ماحول میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے کرنے والوں کے رویے میں۔ آپ نے کبھی ہوش میں سطر کھولا نہیں، یہاں ہوش میں کبھی سطر ڈھانپا جاتا نہیں۔ آپ نے کبھی ہوش میں سطر کھولا نہیں، جب تک آپ بقائم ہوش و حواس تھے آپ سطر نہیں کھولنے کا معاملہ کرتے ہیں۔ یہاں پہ جو ہوش میں ہوتے ہیں وہ سطر ڈھانپتے نہیں ہیں۔ آپ کا سطر بے ہوشی میں کھلا تھا اور یہاں پہ سطر بے ہوشی میں ڈھانپا جاتا ہے۔ اگر ڈھانپتا ہے سطر کہیں تو مرنے کے بعد یا بے ہوشی میں ڈھانپتے ہیں، ہوش میں سطر کھول کے ہی خوش ہوتے ہیں۔ یہ تو فرق ہے۔ اور ادھر عقیدت کے بھی دعوے ہیں، محبت کے بھی دعوے ہیں، اور امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرد ہونے پر خوشی بھی ہے اور فخر بھی ہے۔ اللہ اپنے محبتوں کے پیمانے درست کرنے، عقیدت اور محبت کے دعووں کے صحیح پیمانے پر اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے ایمان، ہمارے عقائد، ہماری اور ہماری اولادوں کی عزتوں، عصمتوں، آبروں اور حیا کی حفاظت فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب علیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین۔